ایک دفعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام درس فرما رہے تھے، محصول لینے والوں اور گناہگار لوگوں کے ٹھٹ کے ٹھٹ آپ کے گرد جمع ہو گئے کہ سنیں بھلا عیسیٰ کیا تعلیم دیتے ہیں۔ بس فقہائے شریعت اور مشددین لگے شکایت کرنے، یہ شخص بے دین لوگوں میں نہ صرف گھل مل جاتا ہے بلکہ ان کے ساتھ کھاتا پیتا بھی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جواب میں ایک حکایت بیان فرمائی۔ فرض کرو کسی نادار بڑھیا کے پاس 10 ہی درہم تھی، ان میں سے 1 درہم کھو گیا، کیا اب وہ چراغ نہیں جلائے گی اور گھر میں جھاڑو نہیں دے گی اور اسے ڈھونڈنے کی ہر ممکن سعی نہیں کرتی رہے گی تا وقت کہ اسے ڈھونڈ نہ لے، اور جب وہ مل جائے تو کیا وہ اپنی سہیلیوں اور پڑوسنوں کو بلا کر یہ نہیں کہے گی کہ آؤ میرے ساتھ مل کر خوشی مناؤ، میرا کھویا ہوا درہم مل گیا ہے۔ سنو میں تمہیں حق بات بتاتا ہوں کہ بالکل اسی طریق پر اللہ تعالی اور ملائکہ بھی اس وقت خوش ہوتے ہیں جب کوئی ایک گناہگار بھی تائب ہو کر صراط مستقیم پر لوٹ آئے۔